أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کہیے کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ خیریت سے ہیں نا؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت مند رکھے، ہر چھوٹی بڑی بیماری سے محفوظ رکھے، ہم سب کے پریشانیوں کو دور کر دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو خوش رکھے. آمین ثم آمین. میں آپ کو آج یہ دم کے آلو، کشمیری دم کے آلو بنانا بتا رہی ہوں. اس کے لیے یہ سب چیزیں چاہیے. یہ 500 گرام آلو ہے، یہ چھلے ہوئے چھل کے رکھے ہیں، اس کو تلنا ہے. یہ 500 گرام آلو ہے. اب یہ دیکھیں، یہ ایک چمچہ چائے کا چمچہ ہلدی ہے، یہ 2 چائے کے چمچے لال مرچی ہے، یہ دھنیا ہے چائے کا چمچہ ایک، یہ 2 کشمیری مرچ ہے، یہ 2 کشمیری مرچ ہے، اور یہ 1 چائے کا چمچہ زیرا ہے، یہ گرم مسالہ ہے، یہ 5 الائچیاں ہیں، لونگ، پتا، شاہ زیرا اور کباب چینی، یہ 1 چمچہ ادرک لہسن ہے، یہ 2 چمچے نمک ہے، اور یہ 2 چھوٹے ٹماٹے ہیں جو کاٹ کے رکھ دیں، اس کا پیسٹ بنانا ہے، یہ بڑے 2 چمچے تیل ہے، وہ تلنے کے لیے الگ ہے، یہ پکانے کا تیل ہے، ایک دہی ہے 1 بڑا چمچہ لیں گے اس میں سے، اور یہ کوتمیر ہے، یہ کریا پاک ہے، اور یہ 3 ہری مرچیاں ہیں جو کاٹ کے رکھتے ہیں. اب اس طریقے سے اب یہ سب یہ 2 مسالے ہیں نا، یہ گرم مسالہ، زیرا، دھنیا اور یہ کشمیری مرچ، یہ سب اس کو بھن کے اس کا پیسٹ بنا لیں گے، اور یہ ٹماٹروں کا بھی پیسٹ بنانا ہے، اور یہ آلو تل کے رکھنا ہے. یہ دھنیا ہے، یہ زیرا ہے، اور یہ گرم مسالہ، یہ مرچ ہے، اب یہ اس کا پاؤڈر بنا لینا ہے. مسالوں کا پاؤڈر بنا لیے. اب یہ ٹماٹے ہیں، اس کا پیسٹ بنا لیں گے.
ये तेल तलने के लिए आलू, अभी आलू तले गए, आधे तले गए, अब इसको निकाल लेंगे। करिया पाक है, ये मिर्चिया है, अब ये हल्दी डालेंगे। ये अदरक लहसुन, ये मिर्ची, अब ये मसालों का पाउडर, अब ये टमाटरों का पेस्ट है,
इसमें थोड़ा कोथमीर डाल दी है, अब ये दही है एक बड़ा चम्मच, अभी आलू डाली है, ये है कश्मीरी दम आलू जो बहुत ही मजेदार और चटपटे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, लीजिए ये कश्मीरी दम आलू तैयार हो गए। अब इसको शीरमा से खाइए, रोटी से खाइए, खाने से खाइए, जिससे चाहे खा सकते हैं, मजा देगा। लीजिए ये कश्मीरी दम आलू तैयार है, अब आप इसको शीरमा से खाइए या रुमाली रोटी से खाइए या तंदूरी रोटी से, आप किससे भी खा सकते हैं, बहुत ही मज़ा देगा। ये बहुत ही चटपटा मज़ेदार सालन है, आप ज़रूर बनाइए एक बार, उसके बाद मुझे बताइए कि आपको ये दम आलू कैसा लगा। आपको ज़रूर पसंद आएगा, तो मुझे आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दूसरों को भी शेयर कीजिए, आप भी देखिए, दूसरों को भी शेयर करने के लिए बताइए। इंशाल्लाह ताला मैं आपको कल फिर दूसरी चीज़ बताऊंगी। अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।